बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे और हारून साहब की तरफ से तमाम देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम और प्रोग्राम मुकाबिल में खुश आमदेद। पेशियाँ शुरू हो चुकी है, अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए, हुकूमत के साथ ताल्लुकात में दरार बहुत गहरी हो गई, मगर अपोजिशन हिमायत में मुकम्मल तौर पर उतर आई है। सवाल यह है कि क्या जहांगीर तरीन से कोई इंतकाम लिया जा रहा है, इसके ऊपर मैं तफसील से बात करूंगी। इसके साथ साथ डस्का का इलेक्शन होने जा रहा है। कल इलेक्शन कमीशन मुकम्मल तौर पर इनएक्शन नजर आ रहा है। कल के इलेक्शन में क्या कुछ हो सकता है, इसके ऊपर मैं हारून साहब का तज्जिया लूंगी। इसके साथ साथ कश्मीर की ताज़ा सूरत हाल, भारत के जुल्म सितम और मईशत की सूरत हाल क्या है, इसके ऊपर भी आपके साथ कुछ अंदर की खबरें हम शेयर करेंगे। सबसे पहले हारून साहब मुझे ये बताएं, जहांगीर तर इमरान खान दो करीबी दोस्त, झगड़ा क्या है? फिरदौसी ने कहा था, वो फिरदौसी जो मशहूर शायर है कि जो बला आसमान से उतरते, नहीं वो तो खाना अनवरी का, तो वो फिरदौसी जो है शाहनामा जिसने लिखा है, अच्छा, जिसका 100 फुट ऊंचा मुजस्मा अब भी कायम है उलमा की हुकूमत के बावजूद, और जहाँ हर उनका कौमी शायर है, उसने कहा था दोस्त अगर कांटा है तो तुम्हारा अपना बोया हुआ। क्या बात है, क्या खूबसूरत। और अगर मखमल है तो तुम्हारा अपना बुना हुआ। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि ज़िंदगी में बदतरीन दुश्मन अपने दोस्तों में से मिलते हैं। जब दोस्तों में लड़ाई होती है तो फिर उसकी कोई हद नहीं होती आखिरी। जहांगीर तरीन तो मतलब कोशिश करता रहा, 7 महीने लंदन में भी रहा, बीमार भी है। ये वाक़या है कि अब वो कोई 30-35 साल का नौजवान नहीं है। वो अपना कोशिश करता है, एहतियात करता है, खाने पीने में भी एहतियात करता है, लेकिन कोशिश उसकी नाकाम रही। इसलिए कि पहले तो खैर वो ग्रुप बंदी की नज़र हुआ। वो कहता है कि शहजाद अकबर और आज़म खान उन्होंने किया। अच्छा, लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि कम्बिनेशन है आईबी चीफ और आज़म खान। अगर आईबी चीफ और प्रिंसिपल सेक्रेटरी मिल जाएं, अच्छा, तो वो कुछ भी कर सकते हैं। ठीक। और 6 आईजी हैं जो आज़म खान ने लगाए हैं, और सारे अपने इलाके क्या के, यही मसले मसाइल हैं? ज़्यादातर उसके अपने हैं। ठीक है, बहुत सरकारी मुलाजम है, ज़ाहिर है ताबेदारी करनी है उसने, और क्या करनी है। मगर ये है, अब कहा जा रहा है कि उसको बदलो, मशवरा दिया जा रहा है, कुछ वज़रा का भी मशवरा दिया जा रहा है। बुज़दार साहब पे तो ज़ाहिर है जिसको वो टालते हैं अब तक, खान साहब। बहरहाल जी, जहांगीर तरीन की और उसकी ठन गई है। जहांगीर तरीन ने आखिरी बयान दे दिया, मगर बयान देने से पहले कुछ वाक़यात हुए। बयान तो उसने ये दिया ना कि मैं तहरीक इंसाफ से इंसाफ मांग रहा हूँ, मैं दोस्त था, मुझे दुश्मन ना बनाओ, ठीक है, दुश्मनी की तरफ न धकेलो। इसमें मतलब दलील भी है, वैसे धमकी भी, एक पोशीदा धमकी भी है, कोशिश की, मगर उससे पहले वो जो है कुछ वाक़यात हुए। स्पेशल ब्रांच ने कुछ रिपोर्टें दी, कुछ आईबी ने दी कि वो जो शिकस्त हुई हफीज़ शेख को, उसमें इनका हाथ है। अब जहांगीर तरीन साहब का, जी, उन्होंने खुद कहा है ना, 16 आदमियों ने हमसे बेवफाई की या गद्दारी की, जो कुछ भी का धोखा दिया। खान साहब ने कहा, खान साहब में थोड़ा सा लिसानी अफलास तो है, नवाज शरीफ जितना नहीं है, फिर भी थोड़ा सा देख रही हूँ आहिस्ता आहिस्ता ही खुलते हैं, और उन सब आप भी तो वो अपना जो है तैयारा इस्तेमाल किया गिलानी ने उनका, जहांगीर तरीन साहब का। अब मैंने पूछा उनके एक दोस्त से, भाई कैसे, ये कैसे? उसने कहा भाई तैयारा है उनकी मलकियत नहीं है, तैयारा जो है वो शुगर मिल की मलकियत है, ग्रुप की, कंपनी की मलकियत है। वो अहमद महमूद साहब भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अहमद महमूद साहब पीपल्स पार्टी में है, तो वो तैयारा अदालत का हुक्म है मंसूर अली शाह का कि कौन कौन इस्तेमाल कर सकता है। वो झगड़ा हुआ था ना, अहमद महमूद ने कब्ज़ा कर लिया था, और शहबाज शरीफ और वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और सब जरदारी वरदारी सब उस वक्त जहांगीर तरीन और अहमद महमूद से मिल गए थे। वो आपको पता ना, गवर्नर भी हो गए थे पंजाब के। तो मगर वो अदालत ने फिर उसका फ़ैसला कर दिया था, और वो सेटलमेंट हो गई थी। ठीक है।
تو وہ طیارہ احمد محمود بھی استعمال کر. ان کا موقف یہ ہے کہ احمد محمود استعمال کر سکتا ہے, وہ کسی کو چاہے لے جائے, اس کا بل پے کیا جاتا ہے. ایک دفعہ عمران خان صاحب طیارہ لے گئے جہانگیر ترین کا کراچی, دھرنے کے دوران کراچی گئے, جلسہ کیا, واپس آئے. تو جہانگیر ترین کو ان کے قریبی دوست نے مجھے بتایا, اس نے آہستگی سے مینیجر سے کہا اس کا بل جمع کرا دو. اچھا, کیونکہ ریکارڈ پہ یہ آئے گا کہ میں نہیں تھا. جہانگیر ترین کے پاس پیسے تو بہت ہیں, 60 ارب روپے کی انویسٹمنٹ ہے, لیکن پیسے خرچ کرنے کا حوصلہ اس سے زیادہ ہے. بہت سے لوگوں میں پیسے خرچ کرنے کا حوصلہ نہیں. صاحب دیکھا بھی, سب نے دیکھا خان صاحب کو کس طرح سے مضبوط کیا اس نے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ ایک ہی بیک وقت بہت امیجنیٹو اور بہت عملی آدمی ہے, اور جب ضرورت پڑے تو بہت بے رحم بھی. کیا جو انہوں نے بات کی وہ ایک دھمکی کے طور پہ دیکھی جا سکتی ہے اس بات کے بعد؟ مطلب وہ سادہ سی بات ہے, اس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے کہ بھائی میں نہیں بننا چاہتا, لیکن دیکھو اس نے ناشتے پہ بلایا, جب عدالت میں ایک وفاقی سیکٹری نے اسے بتایا کہ اپنا بندوبست کر لو, تمہاری گرفتاری ہو سکتی ہے. اچانک ضمانت اسی لیے کرائی انہوں نے, اسی لیے وفاقی سیکٹری نے جا کے دیکھو, اس کے تعلقات بہت وسیع ہیں. اس کے ناشتے پہ 11 ارکان اسمبلی آئے, زیادہ صوبائی اسمبلی کے لوگ ہیں. اور آج ابھی اس وقت جو ڈنر ہو رہا ہے وہ تو خبر تو میرا خیال تھا ہم بریک کریں گے, مگر ہمارے سے پہلے ہی 2 منٹ پہلے بریک ہو گئی. اندر کی خبر 30 ارکان اسمبلی موجود ہیں. 30 نام بھی دے دیے, ٹی وی پہلے تو نا رپورٹر جو ہیں. محبت میں چلے گئے ہارون صاحب یا کوئی اور قصہ ہے؟ نہیں بھائی, جہانگیر ترین کا تو ہر آدمی, خان صاحب تو آدمی کو پہچانتے نہیں ہیں. تو جہانگیر ترین صاحب تو ایک بہت ہی مرتب آدمی ہے, بڑی ترتیب بہت ہے, مینجمنٹ سکل بہت ہے. اور مطلب ان کا کیا ایک چھوٹی سی فیکٹری تھی, اور انہوں نے مطلب اتنا وسیع و عریض کاروبار کیا, اور ایک کاروبار نہیں کیا, بہت سے کاروبار کیا. صحیح. 60 کروڑ کے شیئرز تھے ان کی فیکٹری کے بکے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ان سے پوچھا کہ کیا دیا آپ نے شیئر ہولڈرز کو, آپ کا بڑا کامیاب کہتے ہیں آپ نے کاروبار کیا. ایف آئی اے سے نکل کے باہر آ رہے تھے, میں نے کہا کہاں سے آ رہے, کہ ایف آئی اے والوں کے سوالوں کے جواب دے کے آ رہا ہوں. انہوں نے ریکارڈ بھی انہوں نے کہا 3 ارب پہ اعتراض ہے, 60 ارب کی انویسٹمنٹ کی ہے. تو میں نے کہا کیا ڈیویڈنڈ دیا, کیا دیا آپ نے اپنے شیئر ہولڈرز کو؟ اچھا. اس نے کہا 60 کروڑ پہ 10 سال میں 6 ارب روپے منافع دیا ہے. 6 ارب روپے منافع قیمت میں دیے انہوں نے. 20 سال, ہاں 10 سال میں 60 کروڑ پہ 6 ارب روپے منافع دیا ہے. اور یہ ایگزمپلری کاروبار ہے, تو اس کو تباہ کر دیں گے. یہ ان کے وکیل کو یہ کہتے سنا گیا, سرکاری وکیل کو یہ کہتے سنا گیا جب وقفہ ہوا کل کہ بھائی آپ وقفہ کیا جاتا ہے, تو ان کا کچھ مطلب اس طرح کی کوئی مفاہمت وغیرہ کی کسی نے اشارہ کیا, تو اس نے کہا ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ انہیں تباہ کر دیا جائے. اچھا. اس پہ اتفاق رائے ہے شوگر انڈسٹری میں. اس میں پی ٹی آئی کے 2 نہایت ممتاز لوگوں سے میری بات ہوئی, پی ٹی آئی کے جو شامل ہیں, اور جن کے جو عمران خان سے بڑا حسن ظن رکھتے ہیں, اور خان صاحب اب بھی ان سے حسن ظن رکھتے ہیں. انہوں نے صاف الفاظ میں مجھے کہا ہم جہانگیر ترین کے مخالف ہیں, ہمارا اس سے دشمنی کا رشتہ ہے, مگر اس معاملے میں اس کے ساتھ جاتی ہے. یعنی کہ احتساب بلا تفریق ہونا چاہیے. مجھے افسوس ہے شفقت محمود اور علیم خان نے اس کے خلاف گواہی دی. علیم خان نے, شفقت محمود اس کے گروپ میں تھے. علیم خان صاحب سے میری پہلی ملاقات میں, مجھے اب بھی ان کا بہت احترام ہے, پہلی ملاقات جہانگیر ترین کے طیارے میں ہوئی تھی. اور اب کیا ان کے خیالات ہیں؟ جہانگیر ترین, میں نے آپ کو بتا چکا ہوں کہ جہانگیر ترین سے مذاکرات میں نے کیے تھے پارٹی میں شامل ہونے کے لیے. جب میں ان کے گھر گیا تو وہاں 15 ارکان اسمبلی اور سینیٹر تشریف فرما تھے, کچھ موجود, کچھ تو سابق تھے. اچھا. 15. اور جہانگیر ترین صاحب نے کہا کہ ہم ایک گروپ بنائیں گے اور اس سے الائنس کریں گے. میں نے کہا کوئی گروپ نہیں, آپ اس میں یا شامل ہوں گے یا نہیں شامل ہوں گے. انہوں نے کہا اچھا. بڑی خوشگوار فضا میں, بڑے میچور سیاستدان تھے, اور ایک بڑا خوشگوار ماحول تھا. ایک میٹنگ ہوئی, اس میں پھر لغاری برادرز جو ہے نا وہ ذہناً الجھ گئے نون لے کے, اور ان کے چھوٹی جو صاحبزادے ہیں ویس, انہوں نے کہا
कि मसला है मसला। मैंने कहा इसको छोड़ो, ये फ़लसफ़ी है, फ़लसफ़ी को छोड़ो तो तुम लोग फैसला करो। अच्छा, मुझे एक टीवी प्रोग्राम में जाना था, मैंने कहा मैं जा रहा हूँ, फैसला करो। तो जहांगीर साहब ने कहा, जहांगीर तरीन ने कहा कि यार ठहरे, देखो बात तो कर रहे दो। बस फैसला उन्होंने कर लिया, ठीक, उन्होंने फैसला किया। मैंने कोई बात लंबी चौड़ी बात नहीं की उनसे। मैंने कहा दो कश्तियों में कोई सवार नहीं होता और उधूरे पैमान कोई पैमान नहीं होते। लेकिन बहरहाल सियासत में कोई पैमान होता ही होता ही कहाँ है होता ही कहाँ है। सियासत के सीने में दिल नहीं होता और आंख में हया भी नहीं होती। अकाउंट्स मुंजमद है हारून साहब, तो किस बात के सहारे तरीन साहब इतना तन के खड़े हैं? कमाल कर रहे हैं। जिस आदमी के घर 30 अरकान असम्बली खाने पे जा सकते हो। अच्छा, दूसरा उनके पास ऑप्शन क्या है? क्या ऑप्शन? रैगन को लिखा था निक्सन ने कि दुश्मन के लिए भागने का एक रास्ता छोड़ना चाहिए, तो खान साहब ने उनके लिए रास्ता तो छोड़ा नहीं है। शुगर इंडस्ट्री के बाद हमारा मीडिया भी कमाल है। शुगर माफिया और जनाब ये और फलां। शुगर मिल मालकान चीनी नहीं बेचते, वो बनाते हैं, बेचते नहीं है, बेचता है ब्रोकर। उनकी और 70 साल से यही सिस्टम है। वैसे उस वक्त तो एक ही शुगर मिल जब पाकिस्तान बना था, वो पैसे दे देते हैं कि इतने टन, इतने ट्रक, 300 ट्रक लेंगे, 200 ट्रक, 10 ट्रक वाले भी होते हैं, और हर महीने 20 रुपए उसकी कीमत बढ़ जाएगी। ठीक है, एक मन पे ये इतनी बढ़ जाएगी। और वो उनके पास कोई लंबे चौड़ी स्टॉक की जगह नहीं थी, स्टॉक की जगह इन्हीं के पास होती, शुगर मिल वालों के पास, और वो ले जाते हैं। उसका FBR के पास कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। 400 अरब रुपए का बिजनेस है। अच्छा। 400 अरब का, वो लिस्टेड ही नहीं है। तो अनुसार जो ब्रोकर्स की गिरफ्तारियां वो भी इसी वजह से हैं। और ये खान साहब जब गुस्से में हो ना तो वो बुलडोजर की तरह हो जाते हैं। ठीक है, ब्रोकर तो उन्होंने तो कोई रेजिस्ट किया ही नहीं ना। उसने कहा जी मैंने छोटी सी दुकान थी तो मैंने 5 अरब का बिजनेस किया है इस अरसे में। अच्छा, वो क्या चीनी उठाई शुगर मिल से, फिर वो आगे वो थोक फरोश को देता है, ब्रोकर थोक फरोश को देता है। ठीक है, ठीक। फिर अब आगे छोटे थोक फरोश को देता है, फिर दुकानदार तक पहुंचती है। कितने आदमियों का मुनाफा इसमें। लेकिन मैं एक बात आपको बताऊं जी, सवाल ये नहीं होता कि कौन क्या है। भाई एक तो कसम खाई ने कोई आदमी अमीर आदमी है तो उसके खिलाफ बात करनी है, ये क्या दलील है? ये कम्युनिस्टों की दलील है। ये शायद ये वाजे करना चाह रहे हैं कि हम एहतसाब कर रहे हैं। नहीं कोई ये नहीं बातें करना चाहते। वो ये बताना चाहते हैं कि जो आदमी मेरे साथ बेवफाई करेगा मैं उसको छोड़ूंगा नहीं। भाई खान साहब आपने उसका दिफा किया था जब सुप्रीम कोर्ट ने उसके खिलाफ फैसला दिया था। आप दुखी हुए थे, आप तकलीफ में थे। मैं दुखी हूं। हाँ। अच्छा, अब कहते हैं रियासत मदीना, और रियासत मदीना में मदीना वाले जो थे सरकार आली मर्तबत दानाए सुबुल ख़त्मुर रसुल मौलाए कुल, उनका तरीका सब्र और ज़ब्त का है, माफ़ी का है। और कुरान कहता है कामयाबी की 2 शरात हैं, सच्चाई और सब्र। सब्र कहाँ जी? एक तो वो तो बेसब्री होती है ना, जो कहता आशिकी सब्र तलब और तमन्ना बेताब, दिल का क्या रंग करूं खून जिगर होने तक। तो खान साहब का तो मामला ये है कि वो अबुल कलाम आज़ाद के बारे में किसी ने कहा था कि उसका बस चलता तो अपनी ही तस्वीर को सजदा करता। दुनिया के हर इश्यू पर खान साहब राय देते हैं। फ़लसफ़ी भी हैं, मुफक्कर भी हैं, मुअल्लम भी हैं, उस्ताद भी हैं, खिलाड़ी भी हैं, सियासतदान भी हैं। भाई आप हर आदमी की लिमिटेशंस होती हैं। अच्छा, मुझे इन वेरी फर्स्ट मीटिंग ही सेड 23 साल पहले मैंने कहा आपकी कामयाबी का राज क्या है? उन्होंने कहा मुझे अपने लिमिटेशंस का एहसास था। ठीक है, लेकिन वो क्रिकेट की बात हो रही थी। सियासत की बात ब्रेक से वापस आके एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक से वापस आएंगे, सियासत के हवाले से क्या बात हुई और हारून साहब इसके ऊपर क्या राय रखते हैं ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। चीनी का बहरान असल में है क्या? ऑपोजिशन जहांगीर तरीन की हिमायत में क्यों सामने आ गई है? और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान रिलेशन की नोयत क्या है? स्टे विद अस। अच्छा,
बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। हारून साहब, आपने खान साहब की बात की, उन्होंने कहा कि मैं अपनी लिमिटेशंस का ख्याल रखता हूँ। वो तो क्रिकेट के मैदान की थी, सियासत के हवाले से आप उनको किस तरह से देख रहे हैं? जब आपने खान साहब से पूछा 23 साल पहले की पहली मुलाकात, बस वो सियासत तो खैर वो अगले 300-400 साल भी जिंदा रहे हैं, अल्लाह ताला उनको सेहतमंदी के साथ जिंदा रहे, तो सियासत नहीं सीख सकते वो। यानी हर शख्स में एक सलाहियत और मिजाज, एक तो मिजाज होता है ना, हर आदमी का एक मिजाज होता है, हर आदमी की एक सलाहियत भी होती है, एक से ज़्यादा भी हो सकती है, जैसे जहांगीर तरीन है। मतलब इस बहुत जामिया सिफात लोग भी दुनिया में हुए हैं, बिजनेसमैन भी हैं, शायर भी हैं, ताजिर भी हैं, ठीक है। इमाम अबू हनीफा वाज ग्रेट बिजनेसमैन, ग्रेट और अजीम तरीन फ़कीह तो वो हैं, ठीक है। और बहुत से लोग ऐसे जो शायर भी, मौसीकार भी, लेकिन ये एक्सेप्शनल है, जामिया सिफात लोग कम होते हैं। एक सलाहियत होती है, खान साहब में डट कर खड़ा रहने की सलाहियत तो है, ठीक है ना। वो खिलाड़ी तो बहुत ही अच्छे थे, बाकमाल, और फंड रेजिंग और करिश्मा है, मोटिवेशन कर सकते हैं। सियासत का तो सवाल ही पैदा, खान साहब के ना कभी सियासत सीख सकते हैं, ना उनकी ज़िंदगी में, उनके इक़्तिदार में कभी पाकिस्तान की मईशत समझ सकती है, इसलिए कि वो एक सादा सी बात नहीं जानते कि फियर एक ऐसा वेपन है, खौफ एक ऐसा हथियार है जो बहुत सोच समझ कर कभी कभी इस्तेमाल करना चाहिए। जो शुगर इंडस्ट्री के साथ उन्होंने किया, कीमतें गिरने का सवाल ही पैदा नहीं होता। रमज़ानुल मुबारक में तो अदालत ने हुक्म दे दिया 1,55,000 टन, रमज़ानुल मुबारक में कुछ बेहतरी आ गई, उसके बाद क्या करेंगे? उसने तो कहा था 40 रुपये बेचो अपना, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने, फिर क्या हुआ था? वैसे हम सब तरीन साहब ने भी ये किंदियानी कराई थी, जब वो वापस आए थे, मैं नीचे लेके आ सकता हूं प्राइस। उन्होंने कहा नहीं, तरीन साहब कर लेते मैनेज, उनका रसूख है बहुत। तो देखें ना, इस तरह नहीं होता आप अचानक ये अलगार करें। मैं हमेशा आपसे अर्ज करता हूँ कि हर जेन्युइन चीज़ ग्रेजुअल होती है, बाई प्रोसेस होती है। ईंट पे, एक ईंट पे दूसरी, तीसरी, चौथी रख के दीवार बनती है, फिर छत डाली जाती है, मकान बनता है। रातों रात अगर कोई मकान बनेगा तो रातों रात गिर भी सकता है एक आंधी से, ठीक है ना। ये जो है ना, छक्के नहीं लगते सियासत में, ये एक प्रोसेस है, सिस्टम है। तो वो उसमें जब वो खान साहब गुस्से में आ जाते हैं तो फिर किसी की बात नहीं सुनते, तो बस फिर खान साहब है। ठीक है। वैसे हारून साहब, इंसान जब दुनिया में लोगों से मिलता है, किसी ना किसी से कुछ ना कुछ सीखता है। उम्मीद थी शायद खान साहब ने भी सियासत का कुछ ना कुछ सीखा हो। सीखने से उन्होंने इनकार कर दिया, इसके बाद तो कोई बात नहीं हो सकती। हारून साहब, ऑपोजिशन जहांगीर तरीन की हिमायत में क्यों आ गई है सामने? ऑपोजिशन, पूरी ऑपोजिशन जहांगीर तरीन की हिमायत में क्यों? बड़ी सादा, कोई पेचीदगी नहीं इसमें। दुश्मन का दुश्मन, उसूल का इसमें कोई ताल्लुक नहीं। दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त है। ये चांकिया कोटलिया भी यही कहता है, मैकियावेली भी यही कहता है, ठीक है। और ये कह ज़ुबैर उमर साहब कहते थे माफिया है, माफिया जहांगीर तरीन। अब राना सनाउल्लाह कहते हैं कि हम किसी के साथ भी जाती एहतजाज की आवाज़ बुलंद, और एहसन इकबाल कहते हैं कि हर किसी की पीठ में छुरा घोंपता है जो भी उस पर एहसान करे इमरान खान। और जो चौधरी ने जो छुरा घोंपा था जुनेजो को और ज़िया का नाम लेना छोड़ दिया, तो वो इनमें से कौन है? इनमें से कौन है जो कभी उसूलों पे खड़ा रहा? मैं आपसे हमेशा कहता हूँ, कायद आज़म के सिवा किसी आदमी का नाम बताएं जो दायम उसूलों पे खड़ा रहा। बिल्कुल सही बात है। और सारे जो बीमार हैं, ये सारे इक़्तिदार के और पैसे के बीमार से आपने मुझसे पूछा ही नहीं। चलो फिर आगे चल के बात कर लेंगे। वो मरियम बीमार से याद आया हारून साहब, मरियम साहब बीमार है, मौलाना साहब को भी उन्होंने कह दिया सब बीमार हो गए, सब बीमार है। नून लीग चुप क्यों है? सबकी बात हो रही है, सबकी बात हो रही है। देखिए पीपल्स पार्टी वाले राजा परवेज अशरफ ने एक बड़ा बामानी जुमला कहा, मानी खेस, कि हमारा मुंह न खुलवाएं। वो कहते हैं जी इन्होंने समझौता कर लिया, नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए, मरियम ने चले जाना था, वो तो इमरान खान ने जाने नहीं दिया, सब जानते हैं। और हमजा भी आ गया और शहबाज शरीफ साहब की भी बात हो गई है। और यहाँ ये तो पंजाब असम्बली में सेटलमेंट करके हमसे कहा कि अपना उम्मीदवार विड्रा कर लो। इनके पास 24-25 फालतू वोट थे, तो पीपल्स पार्टी के आदमी की थोड़ी सी अगरचे थोड़ी सी थी पॉसिबिलिटी तो थी, हमें बताया नहीं। ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने मफाहमत कर ली है, हैं? सही। वो सिंध में गवर्नर राज तक का नौबत आ गई थी खतरे की।
اور مقدمات بے شمار اور کرپشن. اور زرداری صاحب, ہاں جی, زرداری صاحب نے بھی شہباز شریف کی طرح ایک دہلے کی کرپشن کبھی نہیں کی. اچھا, وہ کہاں گورنر راج لگنے کی باتیں ہو رہی تھی, کہاں 3 مہینے سے پیپلز پارٹی کے کسی لیڈر کی پیشی تک نہیں ہوئی. اس کا کیا مطلب پیشی پہلے کو کیس بنانا ہوتا ہے, تیار کرنا ہوتا ہے, وہ تو حکومت عدالت کا تو اس سے تعلق بعد میں جو ہے وہ جائے گا عدالت میں تب ہے نا, کچھ چالان مرتب ہوگا, کچھ ہوگا. اس کا مطلب ان کا بھی سمجھوتا ہے. یہ بھی چاہتے تھے, مولانا صاحب نے یہ میسج بھیجا تھا میرے ساتھ تھوک کا سودا کرو, تھوک کا. پرچون پہ بات نہیں بننے والی. گورنر ہی انہوں نے کہا دے دے بلوچستان کی, بلاول سے کہا تھا 2 ڈپٹی کمشنر رکھ دیں. وہاں تو مسئلہ بگڑ گیا نا ہارون صاحب. یہاں بھی بگڑا ہوا ہے نا. کوئی تبدیلی ایکسپیکٹڈ ہے؟ سب کو حصہ دے دیں تھوڑا تھوڑا. عمران خان صاحب کیا پلاننگ کر رہے ہیں؟ کوئی ایکسپیکٹڈ ہے آپ کو تبدیلی؟ عمران خان صاحب نے ایک عجیب بات اپنے کسی دوست سے کہی ہے. کیا؟ کہ اگر جہانگیر ترین پیپلز پارٹی کے ساتھ ڈیل کر سکتا تو میں خود کیوں نہ کر لوں. پھر مجھے جہانگیر ترین سے ڈیل کرنے کی کیا ضرورت ہے, میں پیپلز پارٹی سے کر لیتا ہوں. اچھا, پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے, اگلے الیکشن پہ نظر رکھی ہوئی ہے. وہ سرائیکی بیلٹ میں داخل ہونے چاہتے ہیں. اچھا, ان کا خیال ہے کہ ود دی ہیلپ آف جہانگیر ترین سرائیکی بیلٹ اور سرگودا, ٹھیک, اس میں وہ کچھ الیکٹیبلز ہیں جی, جو کامیاب امیدوار ہونے کا امکان ہوتا ہے, جن کا جیتنے والے امیدوار, اب وہ کہہ رہے ہیں آئیں گے, اب آئیں گے یا نہیں آئیں گے تو کل دیکھیں گے. ٹھیک ہے. نون لیگ کی اور ان کی بھی ٹھن گئی, یہ بھی طے ہے. درست. اچھا, پیپلز پارٹی سے بات تو ہو رہی تھی, سرگوشیاں تو تھیں, ابھی کنفرم نہیں ہوا تھا. شعلہ رضا شیخ رشید بن گئی ایک دن اور انہوں نے ایک ٹویٹ کر دیا, ایک زبردست سا ٹویٹ کر دیا, زبردست, کہ وہ ملیں گے اور پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں گے. کہا جاتا ہے, میرے پاس کنفرمیشن کا کوئی ذریعہ نہیں ہے, ویسے تو بڑی اچھی خاتون ہے شعلہ رضا, کہ وہ انہیں ڈانٹ پڑی. کس سے؟ چچا سے. اچھا, زرداری صاحب سے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کہ شعلہ تمہیں کیا ہوا ہے. وہ زرداری صاحب جو ہے نا بھٹو صاحب کی طرح بات کرنے کی کوشش کرتے. بھٹو صاحب سب کو نام لے کے بلاتے تھے. مطلب ملک معراج خالد جو ہے وہ بڑے تھے عمر میں ان سے, یہ حنیف رحمت تو تقریباً ہم عمر تھے, مصطفیٰ خر چھوٹے تھے لیکن بڑے بھی تھے نا, تو اس کا نام لیتے تھے. ملک سلیمان ادھر ہو, ہاں جی. تو زرداری صاحب اسی طرح بات کرتے ہیں. کہہ رہے تھے کہ وہ کرسیاں لگائیں خواتین کے لیے, ایک میٹنگ تھی, کرسیاں لگائیں, مرد بھی تھے خواتین بھی تھی. فوزیہ بہاب زندہ تھی اس وقت, اور خواتین بھی تھی پارٹی کی. تو وہ جیسے یہ جگہ ہے یہاں شیشہ ہے, تو ان کی سیٹیں اس کے سامنے تھیں. اچھا, تو زرداری صاحب نے کہا سیٹیں یہاں سے خواتین کی ہٹا دو, سارا وقت شیشے میں ہی دیکھتی رہیں گے. ٹھیک ہے. اور وہ بزرگ بن کے بات کرتے ہیں. اس سے کہتے ہیں اپنا رضا ربانی سے, رضا ربانی تم کچھ نہیں کر سکتے, اس طرح بات کرتے ہیں. پیپلز پارٹی آپ نے کہا اگلے الیکشنز کے لیے تیاری کر رہی ہے. دیوتا ہوتے ہیں نا, یہ لیڈر نہیں ہے. خان صاحب بھی نام لے کے بلاتے ہیں, اور تم کہتے ہیں تم. چلیے اتنا مارجن دے دیتے ہیں ہارون صاحب, نون لیگ کے آپ مستقبل جتنے پہ چاہیں مارجن دیں, میں تو آپ کو ایک واقعہ بتا رہا ہوں. نون لیگ کا مستقبل کیا ہے ہارون صاحب؟ پیپلز پارٹی کچھ پلان کر رہی ہے؟ نون لیگ کا تو دیکھیے کل آنے والا, کل میں کیا کیا پوشیدہ ہے یہ صرف پروردگار جانتا ہے. بے شک, ٹھیک, کوئی غیب نہیں جانتا. ہاں جی, خان صاحب اس کی اپوزیشن کی جو جوتم پیدار ہے, جوتوں میں دال بٹ, جوتیوں میں دال بٹ رہی تھی, اس سے بڑا فائدہ اٹھا سکتے تھے نا. کیا سارا اپرچونٹی ضائع کر دی, جہانگیر ترین کے پیچھے پڑ گئے, اور کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. نہ اکانومی کو اوور آل بھی نقصان ہوگا, اور شوگر سستی نہیں ہو سکتی, میرا اندازہ یہی. ٹھیک ہے. اچھا, تو کیا پتہ کل کیا ہوگا. لیکن نون لیگ میں جب جاوید لطیف یہ کہتا ہے کہ ہم نہیں کہیں گے کھپے پاکستان, ہم نہیں کہیں گے کہ پاکستان چلتا رہے, مطلب الطاف حسین والی زبان بولی نا, ریاست کو دھمکی دی 22 کروڑ آدمیوں کو کہ ہمارے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہو جو ان کے خیال میں زیادتی ہو, ان کے خیال میں درست, ضروری نہیں کہ وہ زیادتی ہو,
ہم پاکستان ہی نہیں پاکستان کو توڑ دیں. یہ تو پرانا بیان ہے, نیا بیان بھی داغ دیا ہے ہارون آ کے صاحب. عالمی جمہوری طاقتیں اس کے ساتھ ہیں. کون سی ہیں میں کون سی ہیں بتا ویسے؟ لکھیں. بتائیے. امریکہ, برطانیہ, بھارت, اچھا, سعودی عرب, امارات. یہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں. یہ وہ مسلم لیگ ہی کہتے ہیں ہمارے ساتھ. مجھے کیا پتا. عالمی جمہوری طاقتیں. یہ عالمی جمہوری, بھارت بھی عالمی جمہوری طاقت ہے. اب جاوید لطیف کبھی صاحب آپ نے دیکھا مریم نے مودی کے خلاف ایک لفظ کہا ہو؟ بھارت کا کشمیری ذبح ہوتے رہے, ایک لفظ کبھی کہا ہو؟ بلکہ اس کی زبان بولتی اسے اتنے متاثر ہیں, گھر میں گھس کے مارا. اب یہ کل پتہ چل جائے گا کون گھر میں گھس میں مارتا ہے. زیبا نہیں دیتی ہارون صاحب اس اچھا, قسم کی زبان اور الفاظ. خاتون ہونا یا ہونا تو الگ بات ہے. بھارت نوازی ان کے گھر میں بھارت سے آئے ہوئے لوگ ٹھہرتے تھے, ان کے گھر میں, ان کی فیکٹریوں میں کام کرتے تھے. ان کی جدہ کی فیکٹری میں ایک بھی پاکستانی نہیں تھا, ناٹ اے سنگل پاکستانی. امرتسر کے جاتی امرا کے لوگوں کو وہاں ملازمتیں دی گئی تھی. کھٹمنڈو میں خفیہ ملاقات کی. پاکستانی سفارت خانے کو یہ کبھی کسی وزیر اعظم نے نہیں کیا تھا, پاکستانی سفارت خانے کو بتائے بغیر لوگوں سے ملے. وہ جو اسٹیل کنگ کیا نام ہے, اس کے گھر گئے, بیٹے کو ساتھ لے کے گئے. ٹاپ ان انڈین جرنلسٹوں سے ملے جو پاکستان کے انتہائی مخالف ہیں. ٹھیک ہے, ایف اے ٹی ایف کے خلاف کیس میں, کلبھوشن والے کیس میں, وہاں بھارتی ججوں نے نواز شریف کے بیانات کوٹ کیے. جی ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, ایسا ہی ہے. اس لیے اس کا کیا مستقبل ہے. اور رہ گئے جاوید لطیف صاحب, ان کا مستقبل کیا؟ میں پوری سنجیدگی سے یہ عرض کرتا ہوں, انہیں چاہیے خود ہی کسی طرح جیل چلے جائیں. عدالت نے بڑی سرزنش کی ہے چیف جسٹس صاحب نے اس کی. یعنی جو آدمی کہتا ہے ہم ملک توڑ دیں گے, خدا نہ خواستہ, وہ گلیوں اور بازاروں میں آزاد گھوم رہا ہے, اس کے حق میں نے, اس کے مفاد میں نہیں ہے وہ اس ملک میں رہے. اللہ اس کو محفوظ رکھے. آمین آمین. تشدد بہت بری چیز ہے, کسی کو کسی پہ نہیں کرنا چاہیے, برا بھی نہیں کہنا چاہیے. لیکن جو بات اس نے کہہ دی ہے نا جاوید لطیف نے, اور شہباز شریف نے کہا ہے اس کو, احسن اقبال کو کہا اس کو نوٹس دو, سیکرٹری جنرل ہے نا احسن اقبال, نوٹس دو. نوٹس نہیں دیا انہوں نے. لیکن احسن اقبال ہوں یا خواجہ آصف ہوں یا رانا تنویر ہوں, یہ سب لوگ نالاں ہیں مریم بی بی سے. کیوں؟ وہ کہتے ہیں بھئی تصادم فوج سے کر کے کیا ملے گا. حالانکہ اتنے اچھے اطالیق ہیں مریم صاحبہ کے, جو انہیں بیان کر سکتے ہیں, چیزیں بتا سکتے ہیں. نہیں میں نہیں مانتی آپ کی بات. سب سے اچھا میری, آپ ہمیشہ یہ کہہ دیتے میں نہیں مانتی, وہ مطالعہ نہ مانے, ہمیشہ تنقید کرتے ہیں آپ پرویز رشید صاحب پہ کہ اطالیق کیسے ہیں. معقول بات اگر ہو جائے میڈیا میں, ماننے بھی نہیں چاہیے. اچھا وہ اپنا تو میڈیا معقول گفتگو کے لیے نہیں ہے. اچھا ویسے وہ پرویز رشید صاحب جو ہے نا اس کا ایکس رے کریں, اگر ہو سکتا ایکس رے, تو ان کے باطن میں کیا ہے. انہوں نے آج تک قائد اعظم اور مسلم تحریک پاکستان کے حق میں ایک لفظ نہیں کہا. سارا زہر وہ کھولتے ہیں, وہ ہیں ان کے تعلق. بیگم نجم سیٹھی بھی ان کے تعلق رہی ہیں. نجم سیٹھی صاحب بھی ایک طرح سے انڈائریکٹلی پھر تعلق ہو گیا نا. ٹھیک ہے. تو نواز شریف نے کہا نہیں تھا ہمارا ان کا کلچر ایک ہے. قائد اعظم نے 20 سال اس قوم کو بتایا کہ ہمارا ان کا کلچر الگ ہے, اس سے پاکستان بنا. انہوں کو ہمارا ان کا کلچر ایک, ہم بھی آلو گوشت کھاتے ہیں. اس لیے ہوگا کیا یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے, مگر ایک ادنا عام پاکستانی کی حیثیت سے میری تمنا یہ ہے کہ خدا ان کے ساتھ انصاف کرے. اور اگر یہ بھارت کے نواز ہیں, جو کہ میرے خیال میں تو ہیں, تو ان کا وہی انجام کرے جو الطاف حسین کا. چلیے انجام کی آپ نے بات کی ہارون صاحب. لیکن پارٹی نہیں ہے بھارت نواز. مسلم لیگ بھارت نواز پارٹی نہیں ہے, اور مسلم لیگ وہ پارٹی ہے جو ہمیشہ رہے گی. پیپلز پارٹی ختم ہو سکتی ہے, پی ٹی آئی ختم ہو سکتی ہے, مسلم لیگ ہمیشہ رہے گی. ٹھیک ہے, بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک سے واپس آ کے یہیں سے آگے بڑھوں گی. ایک چھوٹی سی بریک سے واپس آ کے یہیں سے گفتگو کو آگے لے کر چلیں گے. ڈسکا الیکشن کے بارے میں, کشمیر کی حالیہ صورتحال اور معیشت اس وقت کس دہانے پر موجود ہے, کھڑی ہے, اس کے اوپر ہارون صاحب کا تجزیہ لیں گے. اسٹے ود اس.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में खुश आमदेद कहेंगे। हारून साहब, इमरान खान साहब एक रोज़ा दौरे पर लाहौर आए हैं, तरक्याती मंसूबे धड़ाधड़ शुरू हो रहे हैं, बुज़दार साहब फुल इन एक्शन है, मुकम्मल काम करें, इनका मुस्तकबिल यकीनन बड़ा ताबनाक है। आज बहुत ताबनाक है। 347 अरब रुपए का बजट था, उसमें से अब तक सिर्फ 150 अरब रुपए खर्च हुए हैं। ठीक है, 50% नहीं हो सके। ऐलान और चीज़ है, अमल दरामद और चीज़। अच्छा, अब मुस्तकबिल बुज़दार साहब को बड़ा ताबनाक है। ठीक है। काबीना की तब्दीलियों के बारे आपने बुज़दार साहब जो उन्हें मशवरे दिए जा रहे नहीं करते, खान साहब उनकी मर्जी है। हाँ जी, आज़म खान IB का चीफ, पंजाब का चीफ सेक्रेटरी, जो मशवरे दिए जा रहे हैं। अच्छा, और कुछ वज़रा का कि भाई अब ये यहाँ तक कहा गया उनसे कि आप पे भी ये कारकर्दगी भी नहीं दिखा सकते बुज़दार साहब। और कुछ वज़रा हैं, उनकी वजह से बाज़ वज़रा की तो एजेंसियों ने इत्तलात दी हैं खान साहब को, PTI के वज़रा करप्शन में मुलव्वस हैं। अच्छा, तो आप पे भी हर्फ आता है, हम पे भी हर्फ आता है, और परफॉर्मेंस इतनी बुरी है, 1.4%। और 13 अरब रुपए का जो ज़र मुबादला के बड़े ज़खायर बढ़े। कौन से 13 रुपए के ज़र मुबादला के ज़खायर हैं? हाँ, वो तो एक उसमें तो ओहो, एक मिनट ठहरे ना, तो इतने सऊदी अरब के, अमारात के और चीन के पैसे जो वैसे रखे हुए हैं, और 7.5% पे 850 मिलियन ओवरसीज पाकिस्तानी ने भेजी हैं। 0.01% इंटरेस्ट रेट है अमेरिका में डॉलर पे। यहाँ वो 7.5% ऑफर करके 850 मिलियन वो जमा किए हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी के पैसे हैं जो फैक्चुअली हैं वो 6 अरब है, $6 बिलियन है। इमरान खान साहब तो बड़े मुस्बत इशारे देते हैं। हारून वो मुतमईन बादशाह तो हमेशा मुतमईन ही होता है, बादशाह को क्या पता खल्क़ खुदा पे क्या बीत रही है। महंगाई का एक तूफान आ चुका, एक आने वाला है भाई। $25 बिलियन आपको चाहिए अगले साल, हैं? तो $25 बिलियन जो है, चीन तो $11 बिलियन देने के लिए तैयार है, कुछ अमारात भी दिया, सऊदी अरब तो नहीं देगा। और फिर वही वर्ल्ड बैंक, IMF। मेरी आज कंसर्न्ड आदमी से बात हुई है जिसने नेगोशिएट करना है IMF के साथ। अच्छा, हाँ, IMF के साथ बात, उनकी शर्तें भी मान रहे हैं, बिजली महंगी कर रहे हैं, ज़िंदगी मुश्किल कर। अगर अभी तो तरजीहात ठीक नहीं है, ठीक भी हो जाए तो 6, 7 साल, 8 साल चाहिए चीज़ों को, इकानमी को पटड़ी पे चढ़ाने के लिए। यानी ज़राअत भी तरक्की करे और सनत भी तरक्की करे। ये जो शुगर इंडस्ट्री पे हाजिर, बिजली वालों के साथ क्या किया, उनसे कहा, मतलब ये नहीं बिजली वाले जो ज़्यादती नहीं कर रहे थे, मगर किसी तरह बात करें ना, अंडर प्रेशर करके उनसे कह रहे हैं कि करें, तो वो अंडर प्रेशर तो खौफ ज़्यादा करके मईशत नहीं चल सकती। हारून साहब, IPPS के साथ इन्होंने रिन्यू तो किए थे तमाम मुआहदे के, हमने बड़े छक्के मारे, पैसे नहीं दिए ना। उनके साथ जो स्केड्यूल तय किया था, कि इस तरह मरहलावार पैसे देंगे, पहले किस्त के बाद पैसे ही नहीं दिए। अच्छा, नैब बीच में आ गई। हारून साहब, इस तरह तो सरमायादारी, और जो सरमायादार आएगा उसके ऊपर बड़ा इम्पैक्ट आएगा, जैसे पकड़ रहे हैं। इसका मतलब है अपोजिशन सही बात कर रही है। उनको देखिए, महातिर मोहम्मद ने उन्हें समझाया था कि 2 चीजें सीखनी होती हैं, एक सियासत, एक इकोनॉमी। अल्लाह के फजल से कुछ सीख के नहीं दिया। कर्जों के बारे में तो वो बड़ी बड़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं इमरान खान साहब। वो कहते हैं ना, हमने 25, उन्होंने 1500 अरब वापस किए थे, पता नहीं, हमने 2500 अरब, 1000 अरब वापस किए, 25। लेकिन लिए भी तो बहुत ज्यादा ना। देखे ना, 10 साल में पाकिस्तान का कर्ज था जब मुशर्रफ गए 15,000 अरब रुपए, जरदारी और नवाज शरीफ ने कर दिया 30,000 अरब। खान साहब ने 2.5 साल में 45,000 अरब कर दी। जब भुट्टो साहब गए थे तो $1 बिलियन था, जहाँ लग गया तो $13 बिलियन था शायद, गैर मुल्की कर्ज। अच्छा, बाकी वो देख लें कि हमारी इकानमी का ये जब नवाज शरीफ गया तो था 64% GDP का, और अब है 70। वैसे बाद लोग कह रहे हैं 94 नहीं है, 87%। ठीक है,
ہمیں ہارون صاحب اس پوری سچویشن میں ایک بہتر آدمی کی ضرورت ہے، گنجائش ہے کہ جو معیشت کے حوالے سے چیزیں سمجھ سکے. حماد رضا صاحب کو اگر ہم سامنے رکھتے ہیں، حماد رضا صاحب ایک وہ تو بیرسٹر ہیں، بڑا اچھا نوجوان ہے. نہیں، ایک مستقبل کے وزیر خزانہ کے طور پہ آپ وہ کیا تو دیکھ رہے ہیں؟ 10-15 سال کی تربیت چاہیے، اس میں سوجھ بوجھ ہے، تحرک ہے، بہت ہی اچھا نوجوان ہے. لیکن وزیر خزانہ تو شوکت ترین ہوگا. کیا تبدیلی آ جائے گی اس سے پھر؟ نہیں، تبدیلی اس سے کیا آئے گی؟ مطلب یہ ہے کہ وہ آرٹیکولیٹ ہے، سلیقہ مندی سے بات کرتا ہے، سمجھتا ہے. خان صاحب کے تو کاروباری طبقے سے تعلقات ہی نہیں، اس کے تعلقات ہیں، بینکر بھی ہے، تجربہ بھی ہے، صاحب بات بھی کرتا ہے، گفتگو کا سلیقہ بھی ہے. لیکن پالیسیاں تو نہیں بدلیں گی. درست، نہ ہم بدلے، نہ تم بدلے، نہ دل کی آرزو بدلی. کیا بات ہے. میں کیوں کر اعتبار انقلاب آسماں کر لوں. صاف چلی، شفاف چلی، تحریک انصاف چلی. دیکھیں آپ نے مجھے پچھلی دفعہ یہ نعرہ یاد کرا دیا ہارون صاحب. مہنگائی کا بتایا ہارون صاحب. وہی نمک کی کان میں نمک. ابھی یہ جو انہوں نے کہا نا سڑک بنا دیں گے صاحبال سے، وہاں تک کنیکٹ کر دیں گے، وہ ٹھیک نواز شریف والا نسخہ ہے. انڈیا میں کون سی موٹر وے ہے، بنگلہ دیش میں کون سی موٹر وے؟ ان کی پرائرٹی کیا تھی؟ انڈسٹری، ایجوکیشن. یہی ترقی کا راستہ ہے. ہماری کیا تھی؟ انڈر پاس، اوور ہیڈ، موٹر ویز، سیمنٹ سریا. ان شارٹ سیمنٹ اور سریا. وہ یہ ترجیحات کا مسئلہ ہے. سری لنکا میں شرح خواندگی، تعلیم کا معیار بہت اچھا نہ صحیح، لیکن شرح خواندگی جو ہے وہ 100% کے قریب ہی ہے. 1-2% کا فرق ہوگا، میرا خیال 100% ہوگی. بنگلہ دیش میں ہم سے بہتر ہے، ٹھیک. انڈیا میں ہم سے بہتر ہے. انڈیا کا تو یہ بیچ میں کرونا آ گیا، ورنہ 11% تھا ترقی کا ان کا ہدف. اگر یہی معیشت کی حالت رہتی ہے، ٹھیک، 5-6-7 سال آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں گے فوج کو تنخواہ دینے کے لیے. اچھا، یہ تو سادہ سا حساب کتاب ہے. 2%، 2.5% پاپولیشن بڑھ رہی ہے، 1.4% اکانومی. چلو کرونا آ گیا، پچھلا ملبہ ہے، مگر کب تک اس ملبے کو روتے رہیں گے جی؟ اور میں وہی فکرہ دہراتا ہوں. خان صاحب سے کون یہ مطالبہ کرتا ہے کہ آپ اصلاح کر دیں؟ خان صاحب سے تو ایک ہی مطالبہ، اصلاح کا آغاز کریں. کہاں اصلاح کا آغاز کیا؟ پولیس میں، عدالت میں، زراعت میں، ایجوکیشن میں. 10,000 IT گریجویٹ پیدا کرنے تھے، 100 بھی نہیں کیے. آئندہ وہ کہتے ہیں جو 2.5 سال 2 سال ہمارے باقی رہ گئے، اس میں آپ کو تبدیلی نظر آئے گی. مجھے یہ بتایا ہارون صاحب، عمران خان 2.5 سال ان کے پاس نہیں ہے. دیکھیے آخری سال میں 6 مہینے تو ویسے ہی کیا سٹنگ ڈک ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حکومت جاری ہے، میری بات سمجھ لیں اچھی طرح سے. جہانگیر ترین صاحب اور پیپلز پارٹی اگر مل بھی جائیں اس وقت چانس نہیں ہے، اس لیے کہ اپوزیشن باہم متصادم ہے. خان صاحب کی حکومت نہیں جا رہی، لیکن اس کا بھی کوئی امکان نہیں ہے. لیکن نون لیگ میں دڑے ہیں، اور خواجہ سعد رفیق کا الگ ہے، شاید کامن وابستی کا الگ ہے. کچھ لوگ مریم کے ساتھ ہیں، زیادہ تر کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ نئی پالیسی ٹھیک نہیں ہے، اس نے برباد کر کے رکھ دیا پارٹی کو. خان صاحب کے لیے تو سنہری موقع تھا، مگر انہوں نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا ہی نہیں. فائدہ نہیں اٹھایا. ہارون صاحب، عمران خان صاحب جس چیز کا اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی، ادارے نہیں چاہتے کہ عمران خان کی حکومت گرے، بے یقینی پیدا ہو. ابھی آپ تسلسل میں ہیں، میں تھوڑا وقفے کے بعد پھر آپ سے پوچھ لوں گی حکومت جانے کے خطرے کے بارے میں. حکومت جانے کا کوئی خطرہ نہیں جا رہی حکومت، ٹھیک ہے. ہارون صاحب، عمران خان صاحب نے انیشیٹو لیا ہے، مہنگائی کو کنٹرول کریں گے، اور اس بار نظر آئے گا. کیا واقعی مہنگائی کنٹرول ہو جائے گی؟ رمضان پیکج کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ مہنگائی کس طرح کنٹرول ہوگی؟ خان صاحب نے فیصلہ کر لیا؟ نہیں، ان کے فیصلے سے کیا ہوتا ہے؟ وہ مشینری کہاں ہے جو مہنگائی کو، مجسٹریٹ کہاں ہے، وہ سول سروس تو کام ہی نہیں کر رہی. پھر وہ دیکھیے یہ چوکو چھکوں کا کھیل ہے نہیں. اس میں ایک رن نہیں بن سکتا ہے معیشت میں. ٹھیک. عبداللہ گل کا بیٹا آیا پاکستان. عبداللہ گل کون ہے؟ جو رضوان سے پہلے وہاں تھے پرائم منسٹر، عبداللہ گل. اور وہ گھوما پھرا پاکستان میں. وہ ایک پاکستانی نوجوان کا دوست تھا، امریکہ میں اکٹھے پڑھتے تھے. اس نے کہا پاکستان کی وہ حالت ہے جو 30 سال پہلے ترکی کی تھی. مطلب کوئی انویسٹمنٹ کے لیے سازگار فضا. یہ شوگر انڈسٹری کا کرائسس، ہمیں شوگر مل مالکان سے کوئی دلچسپی نہیں. اس میں 8-10 تو ایسے ہیں کہ جنہیں جہانگیر ترین سے پہلے جن کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی. کچھ لوگ ایسے ہیں، سارے لوگ تو نہیں ہیں.
خراب سارے لوگ تو نہیں ہوتے، مگر اس میں اگر کوئی تبدیلیاں درکار ہے نظام میں، 200 روپے من کرنا تھا، 280 روپے بالکل ڈیٹا ہے جہاں جمع کیا جاتا ہے وہاں سے مجھے بتایا گیا 280 روپے. تو چینی کی فائدہ تو گرور کا، مجھے خود ایک بڑے ممتاز سیاستدان بھی ہے لیکن بیسیکلی کاشتکار ہے اور صرف کاشتکاری کرتا ہے، اس کو کوئی اور ذریعہ آمدنی. اس نے کہا فی ایکڑ 70,000 روپے ہمیں زیادہ ملے ہیں، یعنی اگر 1,30,000 ملتے تھے تو 2 لاکھ روپے ایکڑ کے ہم نے گنا بیچا ہے. تو شوگر کی ایک قیمت تو یہاں بڑھی. تو دوسری یہ ٹھیک ہے کہ وہ یہ جو پوری چین ہے اس طرح نہیں ہونی چاہیے، یہ ٹیکس بھی نہیں دیتے یہ جو بروکر ہیں، لیکن اور یہ رجسٹرڈ شوگر مل تو ٹیکس دیتی ہے، بروکر نہیں دیتا. ایف بی آر کے پاس رجسٹرڈ انہوں نے انسینٹو بھی دیے گئے، لیکن اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے کام کا، وہ طریقہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، آخری 5 منٹ میں میرے پاس ہارون صاحب. مہنگائی بڑھے گی، کم نہیں ہوگی. اچھا، مہنگائی مزید مہنگے کو بالکل $25 بلین آپ قرض لے رہے ہیں، $25 بلین آپ کو قرض لینا ہوگا اگلے سال، تو مطلب یہیں روک لیں تو یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی، چیزیں مزید سستی ہونے ٹھیک ہے. مختصر بتائیے، پنجاب کا بجٹ پاس ہو جائے گا، پھر مجھے ڈسک اور کشمیر پہ جانا ہے. نہیں، بجٹ تو دیکھیے اگر کئی 3-4 ملے نا لوگ. اچھا، کابینہ میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم، کاف لیگ اور وہ جی ڈی اے جو ہے سندھ کا اتحاد، وہ مزید وزارتیں مانگ رہے ہیں اور اتنا پریشر ہے کہ فیصلہ مؤخر ہوتا چلا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. بجٹ جو ہے دیکھیے نا اس وقت وہ کرنا چاہیں، اگر اشارہ مل جائے کچھ ادھر کا بھی اشارہ چاہیے تو بجٹ کو یہ ہو سکتا ہے 30 آدمی ووٹ نہ دیں یا غائب ہو جائیں، آئیں نہیں اور یہ عدم اعتماد ہو جائے گا. لیکن اپوزیشن تو باہم متصادم ہے. انہوں نے یہاں تک کہہ دیا حمزہ نہ صحیح. دیکھیے حمزہ تو انہوں نے ریکارڈ پہ کہا نا، ویسے ان سے کہا حمزہ کی بجائے کو اور وزیر اعلیٰ بنا لیں. پیپلز پارٹی کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے نا جی اسٹیبلشمنٹ سے پوری طرح ہو چکی ہے، وہ بالکل ایک مختلف حکمت عملی ہے. اور انہوں نے کیا کیا کہ ان کو نکال کے پھینک دیا ایسا ہی اے این پی کو، اور وہ اے این پی والوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اکانومی ایک چیز دیگر ہے. اکانومی کیا چاہتی ہے؟ استحکام. اب اور خان صاحب اپنے حریفوں سے مات نہیں کھا سکتے. خان صاحب کے دشمن کا نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بتائیے. اس آدمی کا نام ہے عمران خان نیازی. یہ خان صاحب کا دشمن ہے، یعنی عمران خان صاحب اپنے دشمن خود ہے. یہی ان کا دشمن ہے. ان کو خطرہ اپنے آپ سے اور کسی سے نہیں، خطرہ نہیں. پھر آپ سے پوچھ رہی ہوں، کیا حکومت کو خطرہ ہے؟ نہیں، حکومت کو خطرہ اگر ہے تو خان صاحب سے ہے. چلیے، تھینک یو سو مچ ہارون صاحب. وقت بالکل ختم ہو چکا ہے. میرے تمام دیکھنے والوں کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.